अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं आपका अपना शेख शहज़ादा और आप देख रहे हैं शेख शहज़ादा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। पिछले दिनों हमने मुफ्ती मुबश्शिर रज़ा कादरी साहब के एक वीडियो पर रिएक्शन किया। वो वीडियो इंडिया में मौजूद एक झूठा कज़्ज़ाब जिसने नबूवत का दावा किया उसके साथ थोड़ा बहुत मुकालमा था, उसका तारुफ था, उसका इंटरव्यू था। उसके बाद मुफ्ती साहब ने उस मौदूद के साथ मनाजरे का टाइम पीरियड तय किया। टाइम पीरियड तय करने के बाद उनका मुनाजरा हुआ। अब हम उस वीडियो पर रिएक्शन करेंगे। सोशल मीडिया का दौर है और फितनों का भी दौर है। फितने आते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह पाक सब मुसलमानों के ईमान की हिफाजत करे। जो फितना ख़त्म भी हो जाए लेकिन उसके असरात बाकी रहते हैं, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, रिकॉर्ड पर चीज़ें मौजूद होती हैं। जैसे वो एक नफसियाती मरीज़ बोंगी मार के अपने आप को यानी कि कोई ना कोई चवल मार देता है, तो जब उसकी रिकॉर्ड पर बातें मौजूद रहती हैं तो उस जैसे कुछ नफसियाती मरीज़ और पागल लोग जिनको दीन की समझ नहीं होती वो उसको मानने भी लग पड़ते हैं। और इंडिया एक ऐसा मुल्क है कि जहाँ पे मुसलमानों के अलावा एक ऐसी कौम पाई जाती है कि जो रोड के ऊपर एक पत्थर के ऊपर अगर कोई लाल टीका लगा दे तो उसी को भगवान मान के उसकी ही इबादत शुरू कर देते हैं। ऐसी अल्लाह पाक सबके ईमान की हिफाजत करे, ऐसी कौम मौजूद है इंडिया में, तो वहाँ ऐसे फितनों का उभरना कोई बड़ी बात नहीं है। तो आइए मुफ्ती मुबश्शिर रज़ा कादरी साहब के साथ जो उस झूठे नबी का जो मुनाजरा हुआ, आइए उस वीडियो पर रिएक्शन करते हैं। मुफ्ती मुबश्शिर रज़ा कादरी साहब सोशल मीडिया के ऊपर ख़त्म नबूवत और तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नमूसे रिसालत के लिए बहुत अच्छा वर्क कर रहे हैं। जैसे किसी नफसियाती मरीज़ की बोंगियाँ रिकॉर्ड पर रहती हैं, उसी तरीके के साथ उनका रद्द मुफ्ती मुबश्शिर रज़ा कादरी साहब की सूरत में वो उसी तरह ही रिकॉर्ड पर रहता है, ताकि अगर कोई उनको सुने तो कम से कम इनको भी सुनकर खुद ही मुआजना कर ले कि कौन सच्चा कौन झूठा। तो आइए मिलकर सुनते हैं मुफ्ती मुबश्शिर रज़ा कादरी साहब वर्सेस झूठा कज़्ज़ाब मौदूद ऑफ इंडिया। अस्सलाम वालेकुम जी, अब फरमाइएगा। अब आवाज आ रही है? जी, आप आवाज़ क्लियर है मुझसे सर, लेकिन आपकी तस्वीर नहीं आ रही। अब मैं ना मोबाइल से आया हूँ। चले जी, क्या नाम है आपका? बात कीजिए आप मौदूद साहब। जी हाँ, सुनिए जनाब, आपने जो पहले थंबनेल लगाया था उसको सही कर लेना। मतलब ये कि रसूल लिखना है। हाँ, नबी नहीं लिखना। मैंने कभी नबूवत का दावा नहीं किया, अल्लाह के लिए इल्जाम मत लगाइए। अच्छा, रसूल का दावा कीजिए। हाँ लिखिए, अल्लाह का रसूल है ईसा मसीह महदी अलैहिस्सलाम, दोनों लिखिए। मसीह मऊद व महदी मऊद रसूल अल्लाह, मगर बगैर नबूवत के लिखिएगा जरूर, ताकि दुनिया को पता चले कि रसूल और नबी में बहुत बड़ा फर्क है। अल्लाह ने किया। चले बस अब रुक जाएं, हम ये 2-2 मिनट बात करेंगे, ठीक है? आप अपनी बारी पे बोलेंगे, मैं अपनी बारी पे बोलूंगा, ठीक हो गया? जनाब, आपका टाइम अभी बंद हो गया, मेरा टाइम शुरू हुआ। 2 मिनट मैं बोलूंगा, फिर मैं आपका माइक म्यूट हटा दूंगा, फिर आप बोलेंगे, ठीक है? अच्छा, आप कह रहे हैं कि मैं ईसा हूँ, इमाम मेहदी हूँ, मैं रसूल हूँ और नबी नहीं, ये आप कह रहे हैं, ठीक है? ये जो आप दावाजात कर रहे हैं, यही दावाजात और भी बहुत से लोगों ने किया। हेलो, चले गए फिर। हेलो इंजीनियर साहब, मेरी आवाज आ रही है? आवाज क्लियर उस्ताद जी, मुफ्ती साहब। हेलो जी, आ गया जी, आ गया मौदूद आ गया जी। आप म्यूट मत करिए, आप बोल दीजिए, मैं रुक जाऊंगा इंशाल्लाह। म्यूट करेंगे तो मैं चला जाता हूँ।
نہیں مطلب یہ کہ آپ بیچ میں بول پڑتے ہیں نا پھر نہیں بولیں گے، بولا نا آپ کو، میں آپ کی اجازت لوں گا اس کے بعد بولوں گا انشاءاللہ۔ چلیں جی ٹھیک۔ تو یہ جو آپ دعوے کر رہے ہیں کہ میں عیسیٰ ابن مریم ہوں، میں امام مہدی ہوں، میں رسول ہوں اور نبی نہیں ہوں، سیم یہی دعویٰ جات کوئی 100 سے زیادہ لوگ کر چکے ہیں آج تک، ٹھیک ہے؟ تو یہ کہانی کیا ہے، یہ ماجرا کیا ہے، یہ ذرا تھوڑا سا آپ بتائیے، آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے۔ اجازت ہے؟ جی بولیے۔ دیکھیے جناب، 1400 سال سے کئی لوگوں نے مسیح ہونے کا، مہدی ہونے کا الگ الگ فرقوں میں دعویٰ کیا ہے، جی ٹھیک ہے؟ لیکن وہ کوئی بھی عام دجال کذاب تھے، وہ مسیح دجال بھی نہیں تھے، کیونکہ اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہم آخری نبی، سچے نبی، ایک دعا سکھائے ہیں تشہد کے بعد پڑھنا جو سنت موقعہ ہے، وہ ایک ہی دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من شر فتنۃ المسیح دجال، اے اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں مسیح دجال کے فتنے کے شر سے، یعنی اس کے امتحان سے۔ اور ہر امت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ہر امت میں مسیح دجال سے ڈرایا گیا ہے۔ لہٰذا آپ انجیل میں دیکھیں، ریویلیشن چیپٹر 13 میں اس کا ذکر ہے، سورہ اعراف چیپٹر نمبر 11 میں اس کا ذکر ہے، ہندوازم میں اس کا ذکر ہے، راون کا دوبارہ آنا، راون، ہرنیاکاشپو، کوکا، ویکوکا، جلندھر، یہ 6 لوگوں کے نام سے، ٹھیک ہے؟ یہی 6 کا ذکر تورات میں ہے، یہی 6 کا ذکر یعنی ان کے خلیفاؤں کو ملا کر مسیح دجال کا خلیفہ بھی مسیح دجال ہوتا ہے۔ فرعون کئی ہوئے ہیں، تو فرعون اور موسیٰ کی کہانی کو اللہ نے نئے انداز سے دہرایا ہے، اس بار مسیح دجال اور مسیح کے روپ میں۔ لہٰذا آپ نے جو پوچھا کہ کئی لوگوں نے جو دعویٰ کیا، وہ لوگ نہ تو مسیح دجال تھے، نہ ہی عیسیٰ ابن مریم مہدی علیہ السلام تھے، اور عیسیٰ ابن مریم مہدی علیہ السلام کے پرسنل آئیڈینٹیفیکیشن ناظرین تھانوں کو پروف سمجھ آ اور رہی ہے سینس کے ساتھ اپنے تے تقریباً عقل چ نہیں آ رہی 1500 ہے سے گلاں۔ زیادہ ہیں جو اللہ نے مہر بند کر دیے تھے، اس میں سے 1% بھی مرزا غلام احمد قادیانی مسیح دجال ہو کر بھی اس کے خلیفہ نہیں پا سکے، سمجھے؟ لہٰذا ان کے دعوے کوئی ہوا میں نہیں، 20,000 لوگ دعوے کر لو یا کچھ کر لو، آپ جب میرا دعویٰ دیکھیں گے تو میرا دعویٰ وقت کے حساب سے، جیسے اللہ نے فرمایا، میری ڈیٹ آف برتھ 24 مارچ 1973 جمعے کی رات، ہفتے کا دن، ویسا ہی میرے والدہ کا نام سوریا، والد کا نام مسعود، صحیح بخاری صحیح مسلم میں آتا ہے، اور تمثیلی زبان میں آتا ہے، مہر بند، تاکہ لوگ پڑھیں گے لیکن سمجھیں گے نہیں، یہ وہ راز اللہ نے کیے ماشاءاللہ سے۔ تو میں آیا ہوں تو میری ڈیٹ بس آف رک برتھ، جائیں، پلیس آف برتھ، آپ رک جائیں، جی اچھا، آپ کا اوکے جی، تقریباً ٹائم 3 منٹ سے زیادہ لے لیا آپ نے۔ اچھا جی یہاں جناب۔ پر آپ کہہ رہے ہیں کہ بخاری مسلم کے اندر بھی آیا ہے میرا نام، تو یہ وہ بخاری مسلم کے وہ حوالے تو ہمیں دیجیے، کون سے حوالے ہیں؟ دوسری بات یہ کہ چلیے آپ کہہ رہے ہیں کہ چپ کر کے سنیں نا جی، یہی تو مسئلہ ہے، اس لیے تو کہا تھا مائک میوٹ کرنا ہے، بیچ میں بولنا نہیں ہے۔ اچھا اوکے اوکے، تو آپ کہہ رہے ہیں وہ دوسرے جو تھے وہ مسیح دجال ان کا دعویٰ نہیں تھا، تو کیا آپ کا دعویٰ مسیح دجال ہونے کا ہے؟ یہ بھی بتائیے گا کہ لو جی وہ دوسرے جو تھے انہوں نے تو مسیح دجال ہونے کا دعویٰ نہیں کیا تھا، یہ بھی بتائیے گا کہ آپ مسیح دجال ہیں۔ اگلی بات یہ کہ آپ بائبل کے اور ہندوؤں کی کتابوں کے اور ان کی مذہبی کتابوں کے حوالے دے رہے ہیں، جبکہ ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو صرف قرآن کو جی بے مانتے ہیں یا شک حدیث بے کو شک مانتے بے ہیں۔ شک۔ نہ ہی تو قرآن کے اندر کہیں کوئی ثبوت ہے، نہ ہی حدیث کے اندر کہیں کوئی ثبوت ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آئے گا، ٹھیک ہے؟ رہی بات حضرت عیسیٰ ابن مریم کی، تو وہ تو زندہ آسمان پر اٹھا لیے گئے، وہ عیسیٰ تھے ان کا نام تھا، اور مریم کے وہ بیٹے تھے، تو ان کی اپنی علامتیں حدیث کے اندر ذکر ہوئی ہیں، وہ مخصوص علامتیں ہیں، ان میں سے ایک علامت بھی آپ کے اندر پائی نہیں جاتی، سمجھ آئی کہ نہیں؟ تو آپ یہ ساری چیزیں ذرا تھوڑی سی وضاحت کیجیے، چلے بولیے۔ اجازت ہے؟ ہاں جی۔ پہلی بات، میں عیسیٰ ابن مریم روح اللہ بنا باپ کے یروشلم میں جب جنما تھا تو میرا انتقال 120 سال کی عمر میں ہوا، اور استغفر دوبارہ اللہ میں یروشلم استغفر نہیں آؤں اللہ۔ گا، یہ بول دیا تھا، یہ کہاں اور پہ میں لکھا ہے؟ دیکھیں ہندوستان میں اپنی ہوائیاں نہ چھوڑیں، ہوائیاں نہ چھوڑیں، جو بات کریں میں گے آپ ریفرنس دلیل سے کریں گے۔ ایک منٹ چپ کر جائیں، اب چپ کر جائیں، میں نے آپ کی بڑی سن لی ہے۔
یہ آپ ادھر ڈیبیٹ کرنے کے لیے آئے ہیں کہ مجھے اپنی باتیں سنانے کے لیے آئے ہیں؟ یہ بڑبڑ تو نہیں نا ہم نے آپ کی سننی. جو بات کریں گے آپ دلیل سے کریں گے. ادھر آپ کو پہلے پھینٹا لگایا تھا انڈیا کے علماء نے, ادھر پکڑ کے آپ کو تویا تھا اچھا خاصا, تو آپ کی عقل ٹھکانے ابھی تک نہیں آئی, دماغ آپ کا وہیں کا وہیں ہے. اب آپ کو لگتا ہے کوئی پھینٹے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت ہے. لطرہ دی کمی جی. آپ کو کئی دفعہ کہا کہ اپنے دماغ کا علاج کروائیں. تو جو بھی بات کریں گے آپ دلیل سے کریں گے, سمجھ آئی کہ نہیں؟ اپنی بڑبڑ نہیں کرنی, تاکہ آپ کی دلیل کو ہم سنیں گے, اس کو دیکھیں گے اور اس کا رد کریں گے. جی بغیر دلیل کو کوئی بات نہیں کرنی ہے آپ نے. چلے بات کریں. پہلی بات تو آپ نے ابھی اپنا عہد توڑا, میرا 2 منٹ آپ نے لے لیا. جب میں بولنا شروع کرا تو آپ اپنے وقت میں گھس گئے, تو ابھی مجھے 2 منٹ اور 2 منٹ 4 منٹ دیں گے چلو آپ, لگو 4 منٹ. سمجھے؟ جی اوکے ہے کیا نہیں؟ بولتے رہیں, دلیل سے بات کرنی ہے, ادھر بڑبڑ نہیں کرنی. بس پہلے دلیلوں کی جو بات بات ابھی کرنی ہے شروع دلیل نہیں, سے. پہلے بیان سن لے, اس کے بعد دلیل کی دوسری آتی ہے اسٹیج. بیان نہیں, میں تقریر آپ کی نہیں سنوں گا, سمجھ آئی کہ نہیں؟ یہ تقریریں نہیں آپ مناظرہ جانیں. دلیل نہیں ہوتا ناظرین, اس طرح نہیں تقریریں ہوتا کہ میں جو جاننی, کہہ رہے دلیل اگلا سے چپ بات کر کے کرنی منی ہے. جاوے. اچھا میں بولتے وقت بیچ میں اب آپ بولیں گے تو پھر آپ رولز توڑ رہے ہیں نا جناب. آپ کا ٹائم ابھی نہیں شروع ہوا, آپ 10 منٹ لے لیں, آدھا گھنٹہ لے لیں, ٹھیک ہے, لیکن جو بات ٹھیک کرنی ہے دلیل سے. سمجھ آئی کہ نہیں؟ جب ہے. آپ نے دلیل کے بغیر کوئی بات کی, میں بیچ جب میں اسلام کی بولوں گا. بات آئے گی تو سمجھ آئی بات کہ دلیل نہیں؟ سے ہوگی. بولیں. اجازت جی ہے؟ بولو. میں کہہ رہا ہوں آپ بات شروع کریں, جب دلیل کے بغیر آپ بات کریں گے میں بیچ میں ٹوک دوں گا آپ کو. ابھی بات کروں؟ جی شروع کرو. جی جی شروع کریے. دیکھیے جناب, بیچ میں ٹوکنا مت مجھے, 10 منٹ آپ نے مجھے دیا ہے, یاد رکھیے. ذہنی توازن الحمدللہ میرا ٹھیک ہے, اور سن لیجئے جو میں پہلے بول رہا ہوں, پہلے بیان کیا جاتا ہے, اس کے بعد دلیلوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. جو میں نے کہا اس کی دلیل بھی دوں گا, لہٰذا سنتے جائیے. میرا انتقال 120 سال کی عمر میں پچھلے جنم میں ہوا تھا, میں دوبارہ نئے جسم کے ساتھ اس کی جنما دلیل ہوں. دیں, اس کی دلیل دیں, اس کی دلیل دیں. حدیث شریف میں آتا ہے, کون سی حدیث میں؟ ابن ماجہ جلد نمبر 3 میں آتا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم ہی مہدی علیہ ایک السلام منٹ ہے. رکیں. ابن ماجہ جلد نمبر 3 جلد 3 صفحہ 358 458 سوری 358. ایک منٹ. مطبوعہ نہیں 458 458 مطبوعہ کیا ہے؟ عیسیٰ ابن مریم ہی مہدی علیہ السلام ہے. مطبوعہ کیا ہے اس کا؟ ارے انگلش میں بولیے جناب, انگلش میں آپ تو بولیے. مسیح ہیں, آپ تو رسول ہونے کے دعوے کر رہے ہیں, آپ کو اتنے نہیں پتا مطبوعہ کس کو تو کہتے ہیں؟ رسول ہوں گے تو کیا آپ کیا جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے کیا چائنیز میں بات کرے تھے یا انگلش میں بات کرے تھے؟ آپ تو جو مجھے ہے نا, بتائیں, آپ تو کہہ رہے ہیں کہ میں رسول ہوں, میں مسیح ہوں, میں امام مہدی ہوں, تو ایک لفظ کا ترجمہ آپ کو آتا نہیں ہے کہ مطبوعہ کس کو کہتے ہیں؟ 1 منٹ, یہاں پہ صرف تنزیہ کرنے کے لیے آتے ہیں آپ, تحقیق کرنے کے لیے نہیں آتے. آپ میں ایک تو علم کی کمی ہے, منطق کی کمی ہے. آپ تو اردو میڈیم کے پڑھے ہوئے مدرسے ہیں, پیاز بیچنے والوں کے ساتھ پڑھ کے نکلے ہوئے, آپ کے پاس تو منطق دماغ ہے نہیں سمجھنے کے لیے, اور آپ اٹھا کے پھر نبوت کا دعویٰ ناظرین ایتھے میں ایک چھوٹی جی عرض کرنے لگا. ارے کتنے بار بولا نبوت پہ مت جائیے, اللہ آپ کو پاک سمجھ میں اپنے نہیں آتی نبی بات. اپنے رسول آپ ਉਹਨਾਂ کو ਨੂੰ بول رہا ہوں میرا اختیار ਦੇ ਕੇ انتقال ہو گیا, ਭੇਜਦਾ میں ਏ. 120 سال کی ਉਹਨਾਂ عمر میں ਦੀ دوبارہ ਕੁਵਤ جنما ہوں. عیسیٰ ابن قوت مریم سماعت علیہ السلام ہے, ਬਹੁਤ عیسیٰ ابن ਆਲਾ مریم ਹੁੰਦੀ کا ਏ. لقب تھا روح اللہ. اللہ پاک ਦੇ ਜਿਹੜੇ نیک ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਤੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ ਬੋਲੀ ਸਮਝਦੇ ਨੇ. ابن ماجہ ਤੇ جلد 3 صفحہ ਇਹ ਉੱਲੂ 458 ਦੇ ਪੱਠੇ مطبوعہ کیا ہے ਨੂੰ اس کا؟ بس اردو اس ਦੀ کے ਸਮਝ نہیں نیچے ਆ جا ਰਹی. کے لکھا ہوا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم مہدی علیہ السلام. خود ہی ہنس لو, خود ہی بول لو, تمہارے سے کچھ میرا ہونے والا نہیں ہے. اگر آپ ایسے کرتے رہیں گے تو حق کو آپ پلٹا نہیں سکتے. نہ آپ دعوت من الارض کا انکار کر سکتے ہیں, نہ مسیح دجال کا, نہ عیسیٰ ابن مریم مہدی علیہ السلام میرا, نہ مجھے یاجوج پہلے ایک ماجوج حوالہ تعلیم کا. دیں نا, پہلے آگے بات کرتے ہیں, حوالہ مکمل کریں, حوالہ مکمل ابھی کریں. حوالوں کا مطبوعہ کس کو کہتے ہیں پہلے تو یہ بتائیں نا, یہ تو ایک نیا کٹا کھل گیا ہے, اس کو باندھنا پڑے گا. مطبوعہ کس کو کہتے ہیں بتائیں؟ بھیا چیپون کس کو کہتے ہیں پہلے بتائیں. چائنا میں جا میں کے نے پہلے سیکھ کر میں نے آئے. کوئی دعویٰ تو نہیں کیا, ہاں صحیح میں نے بات, کوئی دعویٰ تو نہیں کیا, آپ مجھ سے صحیح ارے پوچھیں. بات, دعویٰ میرے چائنیز ہونے کا یا اردو دا ہونے کا صحیح نہیں ہے. بات ہے.
हाँ आप पहले अपनी मंतिक को सही करिए जनाब। हाँ जी, ये पहले बताए ना मतबूआ, इसका हवाला तो मुकम्मल दें। अरे मतबुआ के मीनिंग तो बोलिए क्या है उर्दू में, आम उर्दू में बात करिए ना। मतबूआ का मतलब अब आप रसूल होने के दावे, आपके अरे जनाब रसूल होने के वो दावे कर, आप बोलिए ना मिर्जा लैंग्वेज क्या है। कादियानी भी ऐसे ही था, मिर्जा कादियानी भी ऐसे ही था। यही तो मैं कह रहा हूँ कि जितने भी आते हैं दावे करते हैं वो सारे ऐसे ही होते हैं आपकी तुम्हारे तरह के। बोलने से ये मसीह दज्जाल आपकी ये डिबेट सुनिए यहाँ तो। पर मेरी लॉन्च करने का असल मकसद भी यही है कि मैं लोगों को बताऊं कि ये जितने भी क्या नबूवत बताना के चाहते हैं दावेदारान, आप? तहकीक तो करना आता नहीं है रसूलियत के आपको। दावेदारान, मसीहियत के दावेदारान जितने भी आ रहे हैं, सबका माइंडसेट एक तरह का है। सब एक तरह सारे की इनकी इल्मियत और सब नफ्सियाती एक तरह मरीज के सारे। ये कज़्ज़ाब दज्जाल फ्रडिये। चलो भाग गया, बस इतनी गेम थी, गेम एट दी एंड, गेम दी एंड हो गई है। चौधरी साहब आवाज आ रही है मेरी कि नेट नहीं डाउन हो नहीं गया? मुफ्ती साहब ठीक आ रही बात। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम आवाज़ रहमतुल्लाह। क्लियर उस्ताद मोहतरम आपकी? वे लो दौड़ गया जे, यही था वो मिर्जा कादियानी भी जो था वो भी शाह साहब के मद्दे मुकाबल दौड़ गया था। और ये भी जितने झूठे कज़ाब नबी रसूल बन के आ रहे हैं वो भी शाह साहब के मद्दे मुकाबल दौड़ रहे हैं। देख लिया आप लोगों ने? असल उसूल उस्ताद मोहतरम बात यहीं पे आ जाती है ना, आपने एक आ लफ्ज़ गया बोला, फिर जी। इसको उस लफ्ज़ का मतलब नहीं समझ आ रहा। आ गया मतबूआ, इससे पूछना हमने। मतबूआ बताओ भाई जल्दी जल्दी। पहले तू बात तमीज से कर रहे मुबशिर रजा खादरी, नहीं तो चप्पल से मारूंगा तेरे को यहीं से फेंक के, समझा ना। तो चलो मुझे जो मर्जी कह ले, हाँ, मुझे जो गलत मर्जी जवाब कह ले दो। तू, मुझे अदब इसका से बात मतबूआ का कर। तर्जुमा इससे तो बताओ इससे ना। क्या बोल रहा है तेरा बापू रिश्ते में ओ पहचान हेलो, तमीज से बकवास बात बंद कर करे। तमीज से बात कर। बात कर। भौंक क्यों रहा है कुत्ते की तरह यहाँ पे? तमीज़ी कर रहा है। भौंक क्यों रहा है कुत्ते की तरह यहाँ पे? मुझ पे भौंक क्यों रहा है कुत्ते की तरह? कहीं के ये तमीज है तुझे? ये सिखाने आया है तू दुनिया को? अपने बाप से बात करने, किससे बात कर रहा है तू? क्यों किससे बात कर रहा है? मसीह दज्जाल और किसी गंदी नाली के कीड़े, और किसी गंदी नाली के कीड़े, औकात में रह, बाहर ना निकल औकात से। 6 दफा तुझे लोग वहां मार चुके, जूतियों से तुझे मारते हैं, और तू पागलों वाली एक्टिंग करके वहां से आता है, बकवास कर रहा है, भौंक रहा है यहाँ पे। तेरी नस्ल हराम है। हो सकता है तेरे को माँ बाप नाज़रीन ए दी हकीकत है कि अगर मुझे सवाल पता कीता है है तू सवाल वाकई का जो है जवाब वो नहीं तू आया तो वाकई लड़न लड़ता लग है गए। हराम है। झूठे इतना बंदे मुझे ਦੀ पता है यही तू निशानी वाकई ਹੁੰਦੀ लड़ता है कि हराम है। दलील ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ नहीं करता, अगों लड़दा तू है। एक बाप की औलाद नहीं है, ये मुझे कंफर्म हो गया अभी। एक नहीं रहे, मैं 10 बाप की, 12 बाप की औलाद हूँ। मेरी बीवियों चलो के जी। बाप भी मेरे बाप होते हैं माशाल्लाह से। 3 बाप होते हैं जो इल्म देते हैं, जो पैदा करते हैं, जो और जो मेरी है ना, तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, इसकी इस बात पे गौर कीजिएगा और इसको याद रखिएगा। इसने कहा ये 12 बापों की औलाद है, एक की नहीं। हाँ रे, मेरे बीवियों के बाप भी मेरे बाप होते हैं। मेरी 9 बार शादियां हुई ठीक है जी, समझा ना। ये हदीस शरीफ में 12 आता है, 3 बापों बाप की होते हैं औलाद तुम्हारे। है, जो ये बेटी 12 देता है, बापों जो की पैदा औलाद करता है। है। अल्फाज अरे पे सुन, गौर कीजिएगा जो तमाम बेटी दोस्त, देता ये है, 12 जो बापों पैदा की करता औलाद है, है। जो ठीक है, सुन, ये इल्म 12 देता है, बापों की समझा ना? औलाद है। तमाम दोस्त इस लफ्ज पे गौर अबे कीजिएगा, तो ये हदीस की 12 बिना पे बापों बोल की रहा हूं मैं। औलाद है। ਜਿਹੜਾ हदीस की बिना पे उमर बोल रहा भाई हूं, जेड़ा इसने अपनी असलियत खोल दी सब दोस्तों झूठा के ਹੁੰਦਾ है सामने। ना, ये एक का नहीं है, वो लड़दा ही और ਹੁੰਦਾ जो है। तो एक का दूसरी नहीं गल ये है, होता वो आप सब खुद समझते मुबशिर हैं शाह अच्छी साहब तरह फिर से आ वो गए। क्या होता है। एक मिनट चौधरी साहब, मैं जरा ये जो मसीह मौदूद साहब हैं, इनसे पूछना चाहता हूँ कि वो अम्मी जान की चारपाई वो चौक पे तो नहीं थी कहीं? देख सुन ले, हदीस शरीफ है, तुम्हारे 3 बाप होते हैं, जो तुमको बेटी देता है, जो तुमको पैदा करता है, जो तुमको नहीं वो इल्म देता है, 12 उसके बिना पे मैंने बाप कहा। तो आप देखे ना, वो तो चौक के अंदर भी चारपाई मेरी 9 होगी, तो बार कहीं जाके शादियां वो हुई, 9 बार शादियां हुई, तो मेरे 9 ससुरे, मेरे 9 बाप हो गए ओए ओए हदीस के मुताबिक। और जो इल्म मुझे मेरे सर अल्लाह मोहतरम, हदीस मुबारका में बाप कहा गया, ये नहीं कहा गया कि ऐसे उनकी कहा है तुम मैंने। औलाद हो, मतलब उनसे वलद हुए हुए हो। अरे सुनो ना, यहाँ तुमको इसके हदीस से अल्फाज नहीं है कि ये 12 मालूम, तुमको बापों हदीस की से नहीं औलाद मालूम। है, तुम ये तो उनसे अपनी वलद मामी, हुआ हुआ है। बीवी को माँ बहन के इसकी गालियां देने पैदाइश में वाले 12 लोग हो। लोगों का हिस्सा है। वो जैसे मिर्जा कादियानी ने कहा था ना कि उसकी नस्लें बेशुमार हैं, मिर्जा कादियानी का भी तो यही कहना था ना। कभी वो सब फारसी एक नस्ल तरह के बनता है, साहब, कभी ये जितने भी ये आते हैं ना, जिसको इल्म ये है, सब एक तरह के हैं। मिर्जा सीनियर, मिर्जा जूनियर, नहीं सॉरी जूनियर बीच में कहा से आ गया। ये जितने भी नबूवत के दावेदारान, मसीहियत के, महदियत के, मुजद्दियत के, ये सब का माइंड सेट एक तरह का। सब की अम्मी की मंजी जो थी वो चौक के अंदर थी। 12 बापों के ये जनाब ये औलाद हैं। तो जब ये 12 बापों के औलाद होंगे तो फिर वो नतीजा तो इसी किस्म का सामने आएगा ना, आपके सामने ही देख। मानता ना तू नहीं मानता ना हदीस के तेरे अब उस्ताद अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो आपने डिबेट देखी। दरअसल
جو بات دلیل سے نہیں کر سکتا لڑتا وہی ہے. آپ نے پوری ڈیبیٹ پورا مناظرہ دیکھا. مفتی صاحب جو بھی سوال کرتے تھے اس کا وہ دلیل سے نہیں بلکہ ہٹ دھرمی سے جواب دینے کی کوشش کرتا تھا. اور یہ مجھے آج پتہ چلا ہے کہ انڈیا میں اس کی ٹھکائی ہو چکی ہے 5-6 دفعہ. بہت اچھا کیا وہاں کے مسلمانوں نے. لیکن پھر بھی ایسے لوگ جو اسلام کے خلاف کوئی فتنہ کھڑا کرتے ہیں ان کی سپورٹ کے لیے جو کفار ہیں ان کو سپورٹ کرتے ہیں, کفار ان کو تحفظ دینے کی کوشش کرتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ فتنہ ختم نہیں ہوتا. اثرات اس کے اپنا مارکیٹ میں موجود رہتے ہیں. تو اللہ پاک سب مسلمانوں کی حفاظت کرے. اینڈ پہ میں یہی بات کروں گا کہ اس نے اس بات کا غصہ کیا, پہلے اس کے منہ سے نکل گیا کہ میں 12 باپوں کی اولاد ہوں. یہ انتہائی غلط فیصلہ ہے. لیکن یہاں میں ایک بات کہوں کہ حلال نطفہ کبھی نبوت کا دعویٰ نہیں کر سکتا. حلال نطفہ کبھی رسول ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا. حلال نطفہ کبھی اسلام پر حملہ نہیں کر سکتا. حلال نطفہ فتنہ پیدا نہیں کر سکتا. وہ اپنے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہے. ان کی تعلیمات ہی اس کے لیے قیامت تک کے لیے ان کی تعلیمات ہی جو ہمارے لیے کافی ہیں. تو آئندہ انشاءاللہ مرزا محمد علی جو جہلم کا نیا فتنہ سوشل میڈیا پر وائرل ہے, انشاءاللہ مفتی مبشر رضا قادری صاحب اور مرزا جہلمی کے جو ماننے والے ہیں ان کے ساتھ جو ڈیبیٹ مفتی صاحب کی ہوئی ہے انشاءاللہ اس پر ری ایکشن کریں گے. اللہ پاک سب کے ایمان کی حفاظت کرے, تمام مسلمانوں کی. وہ ایک ایسا فتنہ ہے, وہ کہتا ہے کہ فرقہ نہ پھیلاؤ, فرقہ نہیں بنانا چاہیے, لیکن وہ ساتھ ساتھ کہتا ہے اہل حدیث بھی جھوٹے, اہل دیوبند بھی جھوٹے, اہل سنت بھی جھوٹے, اہل تشیع بھی جھوٹے, چاروں مسالک جھوٹے. وہ سب کا رد کرتا ہے اور ساتھ وہ کہتا ہے کہ مجھے مانو, میں صحیح بات کر رہا ہوں. یعنی کہ وہ سارے جھوٹے ہیں, میں نیا فرقہ بنا چکا ہوں, میری مانو. یہ سارے غلط ہیں, میں سچا ہوں. یعنی کہ وہ خود ایک نیا فرقہ نیا فتنہ بنا رہا ہے, لیکن ہمارے وہ چند انگلش کے الفاظ بولتا ہے جس کی وجہ سے ہمارے مسلمان جو پڑھے لکھے ہمارے ممی ڈیڈی بچے ہیں وہ اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں. تو انشاءاللہ آئندہ مرزا جونیئر اور مفتی مبشر رضا قادری صاحب ان کی ڈیبیٹ اس پر ری ایکشن کریں گے. تو انشاءاللہ اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میں کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے. فی امان اللہ. اللہ حافظ و ناصر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.